السلام عليكم. جی وعلیکم السلام. سامعین کرام جی، سبھی لوگ قابل احترام یہاں پر موجود ہیں جی، آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا ہوں جی. وہ میرا رب میرا خدا سب کچھ جی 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 آہا وہ میرا رب میرا خدا سب کچھ میں تو اس کا ہوں وہ میرا سب کچھ واہ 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 اور شیر سنیے جی ساری چیزیں ہیں اس کے قبضے میں ساری چیزیں ہیں اس کے قبضے میں آگ پانی ہوا گھٹا سب کچھ ساری چیزیں ہیں اس کے قبضے میں آگ پانی ہوا گھٹا سب کچھ اور شیر زبان فرمائے لفظ کن سے یہ کائنات بنی لفظ کن سے یہ کائنات بنی یہ کائنات بنی کن کہا سب کچھ بے شک بے شک شکریہ سارے محترم زندہ باد شکریہ لفظ تم سے یہ کائنات بنی کن کہا اور ہو گیا سب کچھ اور شیر زبان پڑھائے کیا سچا شیر چھین لی جب بلندیاں اس نے کیا سچا ہے بھائی چھین لی جب بلندیاں اس نے تب یہ سمجھا کہ ہے خدا نے چھین لی جب بلندیاں اس نے تب یہ سمجھا کہ ہے خدا ایک مشہور شاعر یہ شعر میرے نہیں ہے لیکن میں سنانا چاہتا ہوں ایک ہندو شاعر کے شعر ہے کالکا پرشاد لکھنوی لیکن شاعری سنیے گا مشرق سے ہو مغرب تلک گر دل ہمو دینار مشرق سے ہو مغرب تلک گر دل ہمو دینار لے کر زمین سے تابا فلک مال کا انبار مشرق سے ہو مغرب تلک گر دل ہمو دینار لے کر زمین سے تابا پلک مال کا انبار دریا سبھی موتی بنے پارس بنے کوسار دریا سبھی موتی بنے پارس بنے کوسار ایک سمت کھڑے ہو جو میرے سید ابرار مشرق سے ہو مغرب تلک گر درہم و دینار لے کر زمین سے تابا فلک مال کا انبار دریا سبھی موتی بنے پارس بنے کوثار ایک سمت کھڑے ہو جو میرے سید ابرار پھر کال کا پرشاد سے پوچھے کہ تو کیا لے پھر کال کا پرشاد سے پوچھے کہ تو کیا لے نہ لینے کبھی آئے نبی سر کے اوپر زندہ باد
چل اشعار میں جی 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 نا اپنی سناتا ہوں یہ تو جس کے ذہن میں تھوڑا دیا کون پڑ جائے گا اپنا و شمس رخے پر نور تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ واہ واہ سبحان اللہ و شمس رخے پر نور تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ جس نے بھی تجھے دیکھا ہے کہا سبحان اللہ سبحان اللہ اے سرور عالم ماہ مبی کیا شان تیری اللہ اے سرور عالم ماہ مبی کیا شان تیری اللہ غنی اللہ بھی تجھ پر ہے شیدا اللہ بھی تجھ پر ہے شیدا سبحان اللہ سبحان اللہ معراج کی شب اللہ غنی سبحان اللہ اللہ سے ملے نبیوں کے نبی سبحان اللہ کیا مرتبہ ہے معراج کی شب کیا بات ہے اللہ غنی اللہ سے ملے نبیوں کے نبی نہ بیچ میں حائل تھا پردہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا مرتبہ ہے بھائی واہ استاد محترم زندہ باد ہے حسنوں کا شہرا عالم میں جی ہے حسنوں کا شہرا عالم میں اور سیرت کا تو عالم میں کیا ملا بھائی ہے حسنوں کا شہرا عالم میں اور سیرت کا دو عالم میں ہر ایک جگہ چرچا تیرا سبحان اللہ تاریخ تیری کرتا ہے رقم ارشاد تیرا یا شاہ امم تاریخ تیری کرتا ہے رقم ارشاد تیرا یا شاہ امم ہے نسل و نسب سب سے اعلیٰ سبحان اللہ سبحان اللہ وشم سے رخے نور تیرا سبحان اللہ سبحان اللہ